نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة مريم قاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك ذكر ہے تذکرہ ہے ذکر ہے رحمتی رحمت کا ربی کا تیرے رب کی ابدہو اس کے بندے زکریہ زکریہ علیہ السلام پر ازنادا جب اس نے پکارا ربہو اس کے رب کو ہو کی ضمیر حضرت زکریہ علیہ السلام کی طرف ہے حفیاً چپکے چپکے مخفی طریقے سے پوشیدہ طریقے سے اور پکار کر کیا کہا قال ربی اس نے کہا اے میرے رب انی بے شک میں وحن العظم کھل گئی ہیں کمزور ہو گئی ہیں کمزوری آ گئی ہے قوت گھٹ گئی ہے کھل گئی ہیں منتشر ہو گئی ہیں العظم عظم کہتے ہیں ہڈیوں کو عین ضو میم اسی سے عظیم بھی ہے اور ہڈیوں کو عظم اور اس سے عظیم کیوں کیونکہ ہڈیاں جسم کا سب سے بڑا عضو ہے منی مجھ سے وَاشْتَعَلَ الرَّأْسُ شین عَيْنْ لَام شولہ اسی سے بھڑک اٹھنا شولہ کیا کرتا ہے بھڑک اٹھتا ہے اور بھڑک اٹھا ہے بھڑک گیا ہے بھڑک اٹھا ہے رَأْسُ سر شَيْبًا بُڑھاپے سے وَلَمَّكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيَّا وَا اور لَمْ نَحِي أَقُنْ مَنْ هُوْ بِدُعَائِكَ سَاتھ تیری دعا سَاتھ تیری پکار کے ربی اے میرے رب شَقِيَّا نامراد خالی ہاتھ نامراد وَإِنِّي خِفْتُ اور بے شک میں ڈرتا ہوں خِفْتُ خوفہ خِفْتُ وَإِنِّي اور بے شک میں خِفْتُ میں ڈرتا ہوں موالیہ اپنے ولیوں سے اپنے بھائی بندوں سے مِن وَرَائِ پیچھے سے میرے وَقَانَتِ امْرَأَتِ عَاقِرًا وَقَانَتِ اور وہ ہے کون مُؤَنَّث امرأتی عورت میری بیوی میری آقرن بانج لا اولاد بانج فہابلی پس تو عطا کر ہاب کیا ہے فیل امر ہے ریکویسٹ ہے دعا ہے اللہ واحد مذکر سے فہابلی پس تو عطا کر لی واسطے میرے من لدنکا پاس سے تیرے ولیہ ایک ولی یارسونی وہ وارث بنے میرا واو رو سا وارسا ایک چیز کا ایک شخص سے دوسرے شخص تک بغیر معاہدے کے منتقل ہونا یارسونی وہ وارث بنے میرا کون وہ میرا ولی ویارسو من آل یعقوب اور وہ وارث بنے آل یعقوب کا وَجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيَّا اور تو بنا دے اس کو جیم عین لام وَجْعَلْ اور تو بنا دے ہو اس کو کس کو میرے اس بیٹے کو ربی اے میرے رب رَضِيَّا راضی کرنے والا پسندیدہ یا زکریہ اے زکریہ
اِنَّا بِشَكْ هَمْ نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ ہم کچھ خبری دیتے ہیں تم کو بَا شِنْ رَا بے شک ہم نبشیرو کا ہم خوشخبری دیتے ہیں تجھ کو بی غلام انسات ایک لڑکے کی اسمہو یحیٰ نام اس کا یحیٰ لم نہیں نجعل ہم نے بنایا لہو واسطے اس کے من قبل سمیہ پہلے سے کوئی نام والا قَالَ رَبِّ اس نے کہا ہے میرے رب اَنَّا يَكُونُ لِي غُلَامٌ اَنَّا کس طرح کیسے کہاں سے کدھر سے کس طرح يَكُونُ وہ ہوگا لی واسطے میرے غُلَامٌ ایک لڑکا وَقَانَتِ امْرَاتِ عَاقِرًا وَقَانَتِ اور وہ ہے عورت یا بیوی میری آقرن بانج وقت بلاغتو اور یقیناً میں پہنچا ہوں بالا مغائن بالغا پہنچنا بالغا ابلاغ تبلیغ مبلغ اور یقیناً میں پہنچا ہوں من الکبری بڑھاپے سے عطیان انتہا کو حد کو قَالَ قَزَالِكَ اس نے کہا اسی طرح مطلب ایسا ہی ہوگا بیٹا تو اب ہوگا قَالَ رَبُّكَ کہا رب تیرا هُوَ عَلَيَّ حَيِّنٌ وہ اوپر میرے بہت آسان ہے بہت نرم ہے بہت سہل ہے وَقَدْ خَلَقْتُكَ اور یقیناً میں نے بنایا ہے تجھ کو وَا اور قَدْ یقیناً خَلَقْتُكَ خلق تو میں نے بنایا ہے کا تجھ کو من قبلو پہلے سے ولم تکو شیعہ اور نہیں تو تھا کچھ بھی وا اور لم نہیں تکو تو تھا شیعن کچھ قالا کہا رب جعل اے میرے رب تو بنا دے لی واسطے میرے آیتن کوئی نشانی قولا کہا آیتو کا نشانی تیری اللہ تکلم الناس ثلاث لیال سویاً اللہ یہ کہ نہیں ان اور لا کو مل کے بنائے کہا نشانی تیری یہ کہ نہیں تکلم تو بات کرے گا تو بات کرے گا الناس لوگوں سے بات کرے گا یا بات کر سکے گا دونوں مطلب آئیں گے سلاسہ تین لیالن راتیں سویین مسلسل لگاتار ہموار برابر کنزیگٹیو فخرجا پس وہ نکلا کون نکلا حضرت زکریہ علی قومہ اوپر اس کی قوم کے ہی کی ضمیر کس کی طرف ہے حضرت زکریہ کی طرف فخرجا علی قومہ پس وہ نکلا اوپر اس کی قوم کے من المحرابی محراب سے محراب کا روٹ ورڈ کیا ہے ہا رو با حربا تو کہتے ہیں جنگ کو فَأْزَنُوا بِحَرَبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ پہ تیار ہو جاؤ حرب جنگ کو کہتے ہیں محراب میم کی وجہ سے کیا ہے اسم ظرف ظرف زمان ظرف مکہ جنگ کی جگہ جنگ کا وقت اچھا محرابیں کہاں پہ ہوتی ہیں مسجدوں میں اچھا وہاں پہ کیا ہو رہا ہوتا ہے کس کے ساتھ جنگ ہوتی ہے شیطان کے ساتھ نماز کی حالت میں مومن کیا کر رہا ہوتا ہے شیطان کے ساتھ جنگ کر رہا ہوتا ہے لڑ رہا ہوتا ہے اب سمجھا ہے محراب کیوں کہاں کیا من المحرابی فاوحا الیہم پس وحی کی طرف ان کے اشارہ کیا وحی کی یہاں پر وحی کا مطلب اشارہ ہوگا پس اشارہ کیا الیہم طرف ان کے ان یہ کہ سبحو بقرتا وعشیہ تم تسبیح کرو سبحو
تسبیح کرنا فعل امر ہے جمع مذکر حاضر کو یہ کہ تم تسبیح کرو بکرتن صبح وعشین شام کو یا یحیی اے یحیی خذ تو پکڑ لے فعل امر ہے خو ذال واو اے یحیی تو پکڑ لے الکتابہ کتاب کو کیسے پکڑ بقوت انسات قوت کے طاقت کے وَآتَيْنَاهُ الْحُکْمَ اور دیا تھا ہم نے اس کو حکمت اور دیا تھا ہم نے اس کو حکمت صبیاً بچپن میں چھوٹی عمر میں وَحَنَانًا نرم دل حَنُونُن مِمْنُونُن احسان کو کہتے ہیں اللہ کے صفاتی ناموں میں سے حنان منان حنانن نرم دل من لدنا پاس سے ہمارے وزکاتن اور پاکیزہ صاف ستھرا وقانا تقیا اور وہ ہے پرہیزگار بچنے والا ڈرنے والا متقی پرہیزگار وَبَرَّمْ بِوَالِدَيْهِ اور نیکی کرنے والا ساتھ اس کے والدین کے وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارٌ عَصِيًّا اور نہیں وہ ہے یا نہیں وہ ہوگا جابر سرکش عصیًا نافرمان وَسَلَامٌ عَلَيْهِ اور سلامتی ہو پر اس کے یوم ولدہ جس دن وہ پیدا کیا جائے گا وَيَوْمَ يَمُوتُ اور جس دن وہ فوت ہوگا وہ مرے گا یا جس دن ان کی وفات ہوگی وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيَّا اور دن يُبْعَثُ بَعَيْنْسَا اٹھایا جانا دوبارہ سے زندہ کیا جانا نئے سرے سے پیدا کیا جانا اور دن وہ دوبارہ زندہ کیا جائے گا حیاً زندہ کر کے وَذْقُرْ اور تو ذکر کر تو یاد کر فِي الْكِتَابِ مَرْيَم کتاب میں مریم کا اِذَن تَبَذَت نُون بَا ذَا پھینک دینا الگ کر دینا کاٹ دینا ہٹا دینا تا ساکن ہے فیل کس کے لیے آ رہا ہے ایک مؤنث واحد کے لیے اور بیچ کا تا جو ہے وہ طلب کی اور کوشش کے لیے جب وہ الگ ہو گئی تھی کنارہ کش ہو گئی تھی ہٹ گئی تھی کٹ گئی تھی من اخلیہا اس کے گھر والوں سے اپنے باشندوں سے کہاں ہو گئی تھی الگ مکانن شرقیہ ایک مکان میں ایک جگہ میں مشرقی جانب فتخذت پس اس نے کیا کر لیا تھا تا ساکن ہے مونس نے کوئی کام کیا روٹ ورڈ دیکھیں خوضال واو پس اس نے پکڑ لیا تھا پس اس نے پکڑ لیا تھا اس نے بنا لیا تھا من دونہم حجابا سے سوائے ان کے سے طرف یا سوائے علاوہ ان کے حجاب ایک رکاوٹ ایک بیریئر فَأَرْسَلْنَا پس بھیجا ہم نے اِلَيْهَا طرف اس کے رُوحَنَا روح کو ہماری فرشتے کو ہمارے روح کو ہماری یہاں روح سے مراد روح الامین ہے حضرت جبریل امین ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان میں روح کے کچھ معنی ایک سے زائد ہیں روح کا مطلب وحی بھی ہوتا ہے روح کا مطلب روح الامین بھی ہوتا ہے اور روح سے مراد انسان کے جسم کی روح بھی ہوتا ہے پس بھیجا ہم نے طرف اس کے ہا کی ضمیر حضرت مریم کی طرف جا رہی ہے روحنا فرشتے کو یعنی حضرت
روح الامین حضرت جبریل امین کو ہمارے فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا پس وہ مثال پس وہ مانند واسطے اس کے ایک بشر پورا پورا سیدھا سیدھا درست قالت کس نے کہا اس خاتون نے کہا انی اعوذ بالرحمن منک انی بے شک میں اعوذ میں پناہ مانگتی ہوں میں پناہ طلب کرتی ہوں بالرحمن ساتھ رحمان کے منک تجھ سے ان کنت تقیا اگر ہے تو پرہیزگار اگر ہے تو بچنے والا ڈرنے والا پرہیزگاری کرنے والا متقی قَالَ اِنَّمَا نَا رَسُولُ رَبِّكَ اسے کہا کہ بے شک صرف میں اِنَّمَا بے شک صرف انا میں رسولو رسول ہوں بھیجا جانے والا ہوں ربی کی تیرے رب کا کافزر کی ضمیر مؤنث کی طرف جا رہی ہے میں کیوں آیا ہوں لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا لِأَحَبَ تاکہ میں عطا کروں میں دوں لکی بات کس سے ہو رہی ہے ایک خاتون سے بات ہو رہی ہے نا تو ضمائر بھی چینج ہو رہے ہیں واسطے تیرے غلامن ایک لڑکا زکیہ پاکیزہ قالت اس نے کہا حضرت مریم اور حضرت جبریل امین کے درمیان مکالمہ ہو رہا ہے قالت اس نے کہا انا یکون لی غلامن انا کیسے کہاں سے کیسے یقونو وہ ہو سکتا ہے یا وہ ہوگا لی واسطے میرے غلامن ایک لڑکا غلام یم سسنی اور نہیں وہ مس کیا مجھ کو نہیں وہ چھوا مجھ کو بشرون کسی بشر نے وَلَمَّكُ بَعِيَّا اور نہیں میں ہوں بغاوت کرنے والی سرکش قَالَ قَذَلِكَ اس نے کہا اسی طرح جو جواب حضرت زکریہ کو آئے تھا نا وہی حضرت مریم کو بھی آئے قَالَ رَبُّكِ کہا تیرے رب نے خُوَ عَلَيَّ حَيِّنٌ وہ اوپر میرے آسان ہے وَلِنَا جَعَلَهُ اور تاکہ ہم بنا دیں اس کو کس کو یہاں پر ہو کی ضمیر حضرت مریم کے بیٹے حضرت عیسیٰ ابن مریم کی طرف جا رہی ہے اور تاکہ ہم بنا دیں اس کو آیتاً ایک نشانی ایک معجزہ یہاں پہ دونوں مطلب آ سکتے ہیں نشانی اور معجزہ لِنَّاسِ واسطے لوگوں کے وَرَحْمَتَمْ مِنَّا اور ایک رحمت ہم سے وَقَانَ عَمْرًا مَقْزُوِيًّا اور وہ ہے وَا اور قَانَا وہ ہے عَمْرًا ایک حکم ایک فیصلہ ایک عمر مَقْزِيًا پورا ہونے والا پورا ہونے والا فَحَمَلَتْهُ پس حمل ہو گیا اس کو فَمْتَبَزَتْ پس وہ الگ ہو گئیں کٹ گئیں بہی ساتھ اس کے مَقَانًا قَصِيًّا ایک جگہ ایک مکان میں دور دراز کی قوف سواد واؤ اقصا بیسی سے مسجد کو کیا کہتے تھے مسجد اقصا کیوں کہتے تھے کیونکہ مکہ اور مدینہ سے بہت دور تھی بیت المقدس کو عرب کے لوگ مسجد اقصا کہتے تھے ایک مکان میں ایک جگہ میں ایک ٹھکانے میں دور دراز فَآجَاءَهَا پس وہ لے گیا اس کو الْمَخَازُ وَضَعِ حَمَلْ کی درد یعنی دردِ زی الٰ طرف الٰ طرف جِزْعِ نَخْلَتِ طرف ایک تنے کے جِزْعِ تَنَا اَنْ نَخْلَتِ کھجور کا
قَالَتْ يَا لَيْتَنِي اس نے کہا ہائے کاش میں لَيْتَا کا مطلب ہوتا ہے کاش یاس کاش یا لَيْتَنِي ہائے کاش میں مِتُّ میں مر گئی ہوتی قبل حاضر اس سے پہلے وَقُنْتُ اور میں ہوتی نَسِيَمْ مَنْسِيَا بھولی ہوئی بھولائی جاننے والی بھولی ہوئی بھولی بسری بھولائی جانے والی فناداہا پس پکارا اس کو من تحتہا نیچے سے اس کے کس کے ہا کی ضمیر حضرت مریم کی طرف جا رہی ہے فناداہا پس پکارا اس کو من تحتہا اس کے نیچے سے اللہ تحزنی یہ کہ نہ تو غمگین ہو فعل امر ہے کس کے لیے مؤنث کے لیے فاسلو کی تحزنی لا تحزنی فعل نقی ہے مؤنث کے لیے اللہ تحزنی یہ کہ نہ تو غمگین ہو قد جعل ربکی تحتکی سریا قد یقیناً جعل وہ بنا دے گا ربکی لگاتار مخاطب کون ہے مؤنث آپ دیکھ رہے ہیں کہ ضمیر کا کی جگہ کی آ رہی ہے یقیناً وہ بنا دے گا رب تیرا تحت کی تیرے نیچے سرین ایک چشمہ کوئی ہے ایک چشمہ وحزی اور تو ہلا جسے کہتے ہیں نا جھنجھوڑنا ہلانا اچھی طرح سے حرکت دینا الہی کا طرف تیرے بجز ہے نخلتی سات تنا کھجور کا وحزی اور تو ہلا فعل امر ہے کس کو واحد مؤنث حاضر کو الہی کی طرف تیرے سات تنے کو کھجور کے تو ساقط سین قوف تو ساقط ہو جانا گر جانا گر جائیں گی ساقط ہوں گی گر جائیں گی ٹپک پڑیں گی علی کی اوپر تیرے رتبن جنیا پکی ہوئی کھجوریں فریش تازہ پکی ہوئی کھجوریں کھلی پس تو کھا یہ سارے امر کس کو ہیں آج مؤنث کے لیے فعل امر کی بہت اچھی پریکٹس ہے فکلی پس تو کھا واشربی اور تو پی وقری عینا اور تو ٹھنڈی کر اور تو ٹھنڈی کر عینن آنکھیں فَإِمَّا پس جب تَرَائِنَّا تُو دیکھے بِنَ الْبَشْرِ عَحَدًا آدمی میں سے کسی ایک کو پس جب تُو دیکھے بشر میں سے آدمیوں میں سے کسی ایک کو فَقُولِ پس تُو کہنا اِنِّي بے شک میں نے نَذَرْتُ میں نے نظر مانی ہے نظر تو میں نے نظر مانی ہے لرحمن سومن واسطے رحمان کے ایک روزے کی پس تو کہنا بے شک میں نے نظر مانی ہے واسطے رحمان کے ایک روزے کی فَلَوْ قَلِّمَ الْيَوْمَ اِنسِيَّا فَلَن پس ہرگز نہیں لا اور لن کا فرق ہے نا فلن پس ہرگز نہیں اکلما میں بات کروں گی الیوما آج کے دن انسیان کسی انسان سے فآتت پس وہ لے آئی وہ آ گئی وہ لے آئی بہی ساتھ اس کے قومہا اس کی قوم میں تحملہ وہ اٹھائے ہوئے تھی اس کو یعنی حضرت مریم اپنی قوم میں آ گئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی گود میں اٹھایا تھا قَالُوا يَا مَرْيَمُ انہوں نے کہا اے مریم لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيَّا لَقَدْ البتہ یقیناً جِئْتِ تو لے کر آئی ہے شَيْئًا ایک چیز فَرِيَّن بہت بڑا گناہ بہت بڑا پاپ بہت غلط بات يَا اُخْتَ حَارُون اے حَارُون کی بہن ماں کانا ابو کی
عمران سوئن، ماں کانا نہیں وہ تھا، ماں نہیں کانا وہ تھا، ابو کی، تجھ ایک مونس کا باپ ہے نا، تیرا باپ ایک مرد، سوئن برا، وما کانت امی کی بغیہ، اور نہیں وہ تھی ماں تیری، سرکشی کرنے والی یا بدکار عورت. اللہ نے کیا کہا تھا کہ جب کوئی آئے تو کیا کہنا، میں نے تو روزہ رکھا ہے. اس سے واقعی روزہ رکھ لیا انہوں نے. فاشارت الیہ، کیا کیا؟ تا ساکن ہے، ایک مؤنث نے کام کیا. فاشارت، فاشارت پس اس نے اشارہ کر دیا، الیہ ہی طرف، اس کے اشارہ کس کی طرف کر دیا؟ اشارہ مذکر کی طرف ہو رہا ہے، ہی ہے، اور کر کون رہا ہے؟ مؤنث. دیکھا گرامر کے بغیر نا ترجمہ نہیں سمجھ آتا. پس اس نے اشارہ کر دیا طرف اس کے. قالو، انہوں نے کہا، ساری کھیل قرآن کے ترجمے کی کس بات کی ہے؟ صرف و نحو کی. جب تک گرامر نہیں نا صحیح ہوگی یہ سارے مکالمے سمجھ نہیں آئیں گے. قالو، انہوں نے کہا، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، کیف، کس طرح، نکلم، ہم بات کریں، من جو، کانا وہ ہے، فی المہد گود میں، گہوارے میں، صبیان چھوٹا سا بچہ، انفینٹ، نیونیٹ، نیو بورن. قال انی عبد اللہ، اب یہ قالا کون کہہ رہا ہے؟ قالت نہیں ہے، قالا ہے، قالو نہیں ہے، قالا ہے. اب ایک واحد کہہ رہا ہے، وہاں پہ واحد کون بول رہا ہے؟ حضرت عیسیٰ. اس نے کہا، بے شک میں عبد اللہ، بندہ ہوں اللہ کا. آتانی الکتابا، اس نے دی ہے مجھ کو، اس نے دی ہے نی مجھ کو، الکتابا کتاب، وجعلنی نبیا، اور اس نے بنایا ہے مجھ کو ایک نبی. وجعلنی، اور اس نے بنایا ہے مجھ کو، مبارکن برکت والا، اینما کنت جہاں کہیں میں ہوں، وَأَوْصَانِي، اور اس نے وصیت کی ہے مجھ کو، بِالصَّلَاةِ سات نماز کے، وَالزَّكَاةِ اور زکات کے، مَا دُمْتُ حَيَّا جب تک میں رہوں زندہ. داما سے ہے مَا دُمْتُ، مَا جب تک، دُمْتُ میں رہوں، حَيَّا زندہ، وَبَرَّمْ بِوَالِدَتِ، وہاں پہ کیا تھا؟ دونوں والدین، یہاں پہ کیا ہے؟ ایک والدہ. اور حق شناس، نیکی کرنے والا، بر، نیکی کرنے والا، کس کے ساتھ؟ ساتھ اس کی والدہ، ساتھ میری والدہ کے، اور نیکی کرنے والا ساتھ میری والدہ کے. وَلَمْ يَجْعَلْنِ، اور نہیں وہ بنایا مجھ کو، جَبَّارًا شَقِيًّا، جبر کرنے والا، ظالم، شقی، بدبخت. والسلام علی، اور سلامتی ہو اوپر میرے. یہ سارا کون بول رہا ہے؟ علی، میرے اوپر. ہاں، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود بول رہے ہیں، ان کا مکالمہ آ رہا ہے. اور سلامتی ہو، علی، اوپر میرے، یوم ولدت، دن میں پیدا ہوا، دن میں پیدا کیا گیا یا میں پیدا ہوا. وَيَوْمَ عَمُوتُ، اور دن جس دن مجھے موت آئے گی، میں مروں گا. وَيَوْمَ عُبْعَسُ حَيَّا، اور دن میں دوبارہ اٹھایا جاؤں گا زندہ کر کے. وَبَعَسُ بَعِنْثَا، ذَلِكَ عِيسَى بْنُ مَرْيَمَ، یہ عیسیٰ ابن مریم ہے، یہ عیسیٰ بیٹے مریم علیہ السلام کے، قول الحق کی بات سچی، الذی فیہ یمترون، وہ جو، فیہ اس میں، یمترون وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ شک کرتے ہیں. ما کانا، نہیں وہ ہے، للہ واسطے اللہ کے، ان یتخذا، یہ کہ وہ پکڑے، وہ بنائے، میں والدین، کوئی بیٹا، کوئی اولاد، سبحانہ، پاک ہے وہ اس سے،
اذا جب قضا عمرا وہ فیصلہ کرتا ہے کسی معاملے کا کسی فیصلے کا کون اللہ فانما پس بشک صرف یقول له وہ کہتا ہے واسطے اس کے کس کے ہو کی ضمیر اس امر کی طرف جا رہی ہے وہ کہتا ہے واسطے اس کے قوم فیکون ہو جا پس وہ ہو جاتا ہے وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي اور بے شک اللہ میرا رب ہے اور بے شک اللہ میرا رب ہے میرا پالنے والا ہے وَرَبُّكُمْ اور تمہارا بھی رب ہے فَعْبُدُوهُ پس تم عبادت کرو پس تم بندگی کرو ہو اس کی کس کی اللہ کی حَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ یہ راستہ ہے سیدھا فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ کیا ہو گیا خولانفا اختلاف سے آ رہا ہے دو گروہوں کا آپس میں مختلف ہو جانا الگ ہو جانا ایک کا دوسرے کے پیچھے پڑ جانا بس اختلاف ہو گیا الاحزاب حزب گروہ ہوتا ہے اس کی جمع احزاب بس اختلاف ہو گیا گروہوں میں من بینہم درمیان ان کے فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا پس ہلاکت ہے تباہی ہے بربادی ہے واسطے ان لوگوں کے جو کفر کرتے ہیں مِن مَشْخَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ حاضری سے بڑے دن کی پیشی سے حاضری سے بڑے دن کی اسمیع بِهِم بہت اچھی طرح سن رہے ہوں گے ساتھ ان کے وَأَبْصِرْ اور بہت اچھی طرح دیکھ رہے ہوں گے يَوْمَ يَأْتُونَنَا دن وہ آئیں گے پاس ہمارے اچھی طرح سنیں گے خوب خوب سنیں گے ساتھ ان کی اور خوب خوب دیکھیں گے اچھی طرح دیکھیں گے دن وہ آئیں گے پاس ہمارے لَكِنِ الظَّالِمُونَ الْيَوْمَ فِي ظَلَالِ مُبِين لیکن ظالم آج کے دن بیچ گمراہی میں ہوں گے کھلم کھلی وَانذِرْهُمْ اور متنبہ کرو ان کو برے انجام سے آگاہ کرو متنبہ کرو ان کو يَوْمَ الْحَسْرَةِ حسرت والے دن سے اِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ جب فیصلہ کر دیا جائے گا پورا کر دیا جائے گا فیصلہ حکم معاملہ قضیہ فیصلہ کر دیا جائے گا پورا کر دیا جائے گا الامر فیصلہ معاملہ حکم وا اور ہم وہ فی بیچ غفلت وہم لا یؤمنون وہ بیچ غفلت میں ہوں گے اور نہیں وہ ایمان لائیں گے انا بشک ہم نحنو ہم نارس الارض ہم وارث ہوں گے زمین کے بے شک ہم نحنو ہم نارسو ہم وارث ہوں گے الارض زمین کے ومن علیہا اور جو اوپر اس کے وَإِلَيْنَا اور طرف ہمارے یُرْجَعُونَ وہ لوٹائے یا پلٹائے جائیں گے وَذْكُرْ اور ذکر کرو فِي الْكِتَابِ کتاب میں ابراہیمہ ابراہیم علیہ السلام کا اِنَّهُ بے شک وہ کانا وہ تھا صدیق النبی سچے نبی اس قول علی ابھی ہی جب انہوں نے کہا واسطے ان کے والد کے یا آبتی اے میرے والد لما کیوں حروف استفہام میں کیوں وائے تابدو تم عبادت کرتے ہو ما لا یسمعو جو نہیں وہ سنتے ما جو لا نہیں یسمعو وہ سنتے ولا یبصرو اور نہیں وہ دیکھتے ولا یغنی اور نہیں وہ فائدہ دیتے ولا یغنی اور نہیں وہ فائدہ دیتے ان کا آپ کو شیعہ کچھ یا آبتی اے میرے والد انی بے شک
میرے پاس قد یقیناً جانی آ گئی ہے پاس میرے من العلم علم میں سے ما لم یاتکا جو ما جو لم نہیں یاتکا وہ آیا پاس تیرے فتبعنی پس تو پیروی کر میری پس تو پیچھے چل میرے اہدیکا میں ہدایت دوں تجھ کو میں رہنمائی کروں تیری صراطاً سویہ سیدھے راستے قمبار راستے کی یا بتی اے میرے والد لا تعبد الشیطان نہ تم عبادت کرو نہ تم بندگی کرو شیطان کی ان الشیطان بے شک شیطان کانا وہ ہے لرحمان عصیا واسطے رحمان کے سرکش یا بتی اے میرے والد انی بے شک میں اخاف ہوں میں ڈرتا ہوں میں خوف کرتا ہوں این یمسکا یہ کہ وہ چھوئے گا تجھے پہنچے گا تجھے عذابن ایک عذاب من الرحمانی رحمان سے فتکونا پس تم ہو جاؤ گے لشیطانی ولیا واسطے شیطان کے ولی دوست قالا اس نے کہا اراغبن انتا ان آلہتی کیا تو راغب ہو گیا ہے پھر گیا ہے تو ان سے آلہتی میرے معبودوں سے یا ابراہیم اے ابراہیم لا لم تنتہی لا البتہ ان اگر لم نہیں تنتہی تو باز آئے گا لا ارجمنک البتہ ضرور میں رجم کر دوں گا تم کو البتہ لام سے ہے میں الف سے ہے ضرور نون مشدد سے ہے روٹ ورڈ راجیم میم رجم کرنے کا مطلب پتھراؤ کرنا سنگسار کرنا البتہ ضرور میں سنگسار کر دوں گا پتھراؤ سے ہلاک کر دوں گا البتہ ضرور میں رجم کر دوں گا کا تم کو واہ جرنی ملیا اور تم چھوڑ دو مجھ کو ہمیشہ کے لیے ابدالآباد قال السلام علیکہ اس نے کہا سلامتی اوپر تمہارے سَأَسْتَغْفِرُ لَكَ سَا ان قریب الف میں کے لیے سین و تا طلب کے لیے غائن فارا ان قریب میں بخشش طلب کروں گا ان قریب میں بخشش طلب کروں گا لَكَ واسطے تیرے ربی اپنے رب سے اِنَّهُ بے شک وہ کانا وہ ہے بی ساتھ میرے حفیان مہربان نرم دل سہولت آسانی کرنے والا وَأَعْتَزِلُكُمْ عَيْن زَا لَام عزلہ کا مطلب ہوتا ہے کٹ کے الگ ہو جانا کسی سرگرمی کسی ایکٹیوٹی میں سے الگ ہو جانا اور میں کٹ کے الگ ہو جاتا ہوں تم سے وَمَا تَدْعُونَ اور جو تم پکارتے ہو مِن دُونِ اللَّهِ سے سوائے اللہ کے اور میں چھوڑ دیتا ہوں میں عزلت کر لیتا ہوں میں الگ ہو جاتا ہوں تم سے اور جو یا جن کو تم پکارتے ہو سے سوائے اللہ کے وَأَدْعُو اور میں پکارتا ہوں ربی اپنے رب کو اسا ممکن ہے اللہ یہ کہ نہیں اکونا میں ہوں گا بی دعا ربی شقیہ ساتھ اپنے رب کو پکار کے نامراد
ساتھ پکار کر ربی اپنے رب کو شقیہ نامراد ناکام. فَلَمَّا پس جب اِعْتَزَلَهُمْ وہ الگ ہو گیا ان سے, وہ کٹ گیا الگ ہو گیا ان سے, وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ اور جس کی وہ عبادت کرتے تھے اس سے سوائے اللہ کے, وَحَبْنَ لَهُ إِسْحَاقَ عطا کیا ہم نے واسطے اس کے اسحاق, وَيَعْقُوب اور یعقوب علیہ السلام, وَقُلًا جَعَلْنَا نَبِيًّا اور ہر ایک کو ہم نے بنایا نبی, وَوَحَبْنَا اور عطا کیا ہم نے, لَهُمْ واسطے ان کے, مِن رَحْمَتِنَا ہماری رحمت سے, وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے, لَهُمْ واسطے ان کے, لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا زبان سچی بلند. صدق اللہ العظیم.